اور جي سماج رو ميڙو بولايو گا ميڙا ري مو صبح ري درشن رو نام مليو او پریوار ني تہ دل دي بہت بہت شبھ کامنا ري دھنيواد دو کہ آپ سماج درشن رو سمرا بھائی اور درشن رو لاپ آدم دیو رہے ہو آگے بھی آ پرکریات سی آر ایم او پہ سمجھنا ہلتا رہو اور آپ سب رو آشیرواد بڑھو لو رے او بھی آپ سب نے مو نیویدن کروں آپ سب رو آشیرواد ملے نا آپ سب رو آشیرواد لیوا بھی آئے ہوں آج یہ ویوستہ ہے آج دھرم دی دجا ہے اور دھرم دی دجا ہم بیتا آباد راکھوا رے واسطے اپنے ہاتھوں رے ملے نے پریاس کروا ہے دور بھی جد رہا آنے ہو آپ نے جی پریاس کری رہا ہوا بہت بڑی آئے آوا وارے پیٹی نے بھی آپ نے یہ بھی ايه